अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 14 मई 2025 को PTM का इनकाद किया गया था, अनाउंसमेंट हुई। अल्हम्दुलिल्लाह पेरेंट्स के तकरीबन तमाम पेरेंट्स उसमें शामिल हुए। वालिदैन से तजावीज़ हासिल करने के लिए हमने एक फॉर्म बनाया, जिसमें से बहुत सारे ने कबूल भी किया होगा। तो उसमें बहुत सारे पेरेंट्स ने तो उसमें जब तजावीज़ दी तो उसमें सबका ज़्यादातर का यही ख्याल था और ज़्यादातर ने यही लिखा कि हम स्कूल से मुतमिन हैं। हमें बहुत खुशी हुई कि चंद वालिदैन ने बड़ी डिटेल से भी अपने ख्यालात का इजहार किया और उन्होंने बड़े अच्छे मशवरे में दिए। इनमें एक तो वालिदैन ने ये फॉर्म पे लिखा कि स्कूल में ठंडे पानी का इंतज़ाम होना चाहिए। इसी तरह से एक ने ये लिखा कि स्कूल में कैंटीन में बच्चों के लिए हेल्दी जो है ना वो चीज़ें यानी उनके सेहत के लिए बेहतरीन चीज़ें वहाँ पे होनी चाहिए। तो इसमें आप ये बात ज़हन में रखिए कि ठंडा पानी जो है स्कूल में मुनासिब वो इंतज़ाम किया जाता है। आपका राइट है, आप बगैर बताए भी स्कूल में आ सकते हैं और आप आके चेक कर सकते हैं कि बच्चों के लिए यानी फ़िल्टर शुदा पानी, बेहतरीन पानी और मौसम के लिहाज से यानी उनके लिए ठंडे पानी का इंतज़ाम मौजूद है। कि कैंटीन के बारे में कि हम तो बच्चों को हमेशा यही समझाते हैं कि आप घर का खाना बना हुआ लेकर आएँ, और एक माँ ने, एक मदर ने ये भी तजवीज़ दी है कि आप बच्चों को इस बात पे फ़ोर्स करें कि वो घर का खाना ला के वो खाया करें। देखिए, इसमें हम बच्चों को मोटिवेट तो कर सकते हैं, लेकिन फ़ोर्स करना तो वालिदैन का काम है। वालिदैन का काम है कि वो आदत डालें। इसलिए सबसे बेहतरीन जो चीज़ है बच्चों के खाने के लिए वो बहरहाल माँ के हाथ का बना हुआ खाना ही है। इसलिए मैं ये कहूँगा कि आप ज़्यादा फोकस इस बात पे करें कि बच्चों को अपना आप घर से खाना लाने की उनको आप देकर भेजें। हाँ, अगर वो स्कूल में ला के खाते नहीं हैं तो फिर आप हमें वॉइस मैसेज करें, हम इंशाल्लाह ताला टीचर इसके ऊपर बच्चों को पूरा मोटिवेट करेंगे कि जो वो घर से लेकर आएंगे वो इंशाल्लाह ताला खाएंगे। बच्चों की स्पोकन इंग्लिश जो है ना उसमें इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। तो देखिए, इसमें इंग्लिश मीडियम इदारा है, टीचर जो है वो इंग्लिश में बात करते हैं, स्पोकन इंग्लिश के ज़रिए बच्चों की स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। इंग्लिश मीडियम सब्जेक्ट्स हैं, साइंस है, मैथ है और दूसरे सब्जेक्ट्स हैं। इंग्लिश का भी एक जो है वो मेजर सब्जेक्ट है। तो लैंग्वेज पर तो हम फोकस करते हैं, लेकिन इसमें मैं वैसे ये समझता हूँ कि इसमें वालिदैन को खुद जो है वो मदर्स और पेरेंट्स को, फादर को खुद अपनी इंग्लिश जो है ना उसको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। जब क्लास में टीचर भी, दूसरे स्टूडेंट्स भी वो स्पोकन इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं, वो इंग्लिश लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, घर में वो प्योर पंजाबी है, तो इंग्लिश का यानी उनको कोई मौका नहीं मिलता, तो फिर वहाँ पे ज़ाहिर बात है ये प्रॉब्लम होती है। लेकिन बहरहाल हमने इसमें ये जो चंद वालिदैन ने ये तजवीज़ दी है तो इसके ऊपर जो है वो पहले से हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला वालिदैन को इसके बारे में रिस्पॉन्स मिलेगा। कुछ वालिदैन ने ये भी कहा कि बच्चों को आप क्रिएटिव वर्क ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं। कुछ ने कहा कि आप सरगर्मियाँ, प्रैक्टिकल वर्क आप ज़्यादा करवाएं। किसी ने कहा कि आप तजर्बात ज़्यादा करें। तो इन सिलसिले में अर्ज़ ये है कि स्कूल में अल्हम्दुलिल्लाह 1 क्लास से लेके साइंस का हर टॉपिक, इंग्लिश, उर्दू, वक्फ, इज्तिमा और माशरती इल्म, जहाँ पर भी थोड़ी सी भी ज़रूरत हो तो वो हम लैब में ले जाके या इसी तरह से मल्टीमीडिया के जरिए बच्चों को ये चीज़ें समझाते हैं। असल में प्रॉब्लम ये है कि घरों का माहौल भी स्कूल के माहौल से टैली नहीं करता। वरना छोटा सा खिलौना बच्चे से टूट जाए तो हम उनको डांटते हैं। बच्चे जो हैं वो अगर कोई लकड़ी का कुछ तजर्बा करना चाहे तो हम उनको डांटते हैं। तो फिर हम ये कहते हैं कि स्कूल की तालीम भी यहाँ कोई काम नहीं देती, फिर बच्चों में क्रिएटिविटी और कॉन्फिडेंस पैदा नहीं हो सकता। इसलिए छोटी मोटी चीज़ें बच्चे नुकसान करेंगे, बच्चे उनको तोड़ेंगे, खोदेंगे तो बनाएंगे ना, फिर उनको बनाना भी आएगा। तो बहरहाल आपकी अगर निगरानी में हो तो ये काम बहुत अच्छा है। स्कूल भी पहले से इंशाल्लाह इसके ऊपर ज़्यादा हम फोकस करेंगे स्कूल में, तो घर में भी मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप इस हवाले से बाकायदा एक प्लानिंग करें, एनवायरनमेंट बनाएं और बच्चों को अप्रिशिएट करें। अच्छा, और ये भी एक तजवीज़ है कि जी बच्चियाँ जो हैं आप उनको ये बताएं कि वो स्कूल में तो आपके कहने पे वो पर्दा निकाब करती हैं, लेकिन वो घर में आके नहीं करती। और इसी तरह से जो बच्चों नमाज की कंप्लेन है कि बच्चे स्कूल में तो आप उन्हें नमाज पढ़ा देते हैं, बाकी नमाजें वो घर में आके नहीं पढ़ते। तो ताल्लुक भी प्योरली घर के साथ ही है कि अगर घर के सारे अफराद नमाज टाइम पे पढ़ते होंगे, अगर घर की सारी खवातीन किसी गैर महरम के आने पर वो पर्दा निकाब करती हैं, तो यकीनन बेटियाँ जो हैं, बच्चियाँ ऐसे घरों में वो है इसी तरह से वो आदी होती हैं। अगर स्कूल में उनको हम ये समझाते हैं, उनसे हम इन्हें प्रैक्टिस भी करवाते हैं, लेकिन अगर वो घर में देखते हैं कि ऐसी कोई प्रैक्टिस है नहीं और वाज नहीं है, तो फिर ज़रा बच्चों को अगर हम ये चीज़ सिखाएंगे लेकिन घर में प्रैक्टिकली उसके उल्टा, तो बच्चे इसका बहुत बैड इंप्रेशन और बड़ा गलत जो है वो एक यानी इमेज उनके जहन में बनेगा। इसलिए मैं ये चाहूँगा कि आप अपने घर में भी इसकी प्रैक्टिस करें जहाँ पर ऐसी प्रैक्टिस नहीं है। कुछ पेरेंट्स ने कहा कि आप पेपर फंड बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। ये जो पेपर फंड है यंग स्कॉलर स्कूल एंड कॉलेज का, अल्हम्दुलिल्लाह जो असेसमेंट वैल्यूएशन सिस्टम है तमाम दूसरे तालीमी इदारों से
اس لیے منفرد ہے کہ کلاس ٹیسٹ، اسی طرح سے منتھلی ٹیسٹ، اسی طرح سے ٹرمینل جو ٹیسٹ ہیں، تو وقتاً فوقتاً جو ٹیسٹ ہوتے ہیں، ساری اسٹیشنری سارا مٹیریل ہم اسکول سے پرووائڈ کرتے ہیں بچوں کو. یہ بار بار والدین کو تنگ نہیں کرنا پڑتا کہ ہمیں پیسے دیں، اب ہم نے آنسر شیٹس لینی ہے، اب ہم نے ٹیسٹ کے لیے کوئی رجسٹر دینا ہے. تو اس لیے پھر ہماری پی ٹی ایم نے یہ تمام اخراجات جو رزلٹ فائل ہم دے رہے ہیں، اور ہر دفعہ ہم پیرنٹس کو پوری ایک فائل بنا کے دیتے ہیں کہ یہ 1-1.5 مہینے کے اندر آپ کے بچوں نے اتنے زیادہ پیجز جو ہیں یہ ٹیسٹ کے طور پہ استعمال کیے، ان کو آپ دیکھیں. اچھا، والدین کا ایک یہ بھی مسئلہ ہے، بہت سارے والدین یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے پارٹیسپیٹ کریں، وہ اسپیچز کیا کریں، وہ نعت پڑھیں، وہ تلاوت کیا کریں، وہ تقاریر کیا کریں، لیکن اس میں صرف ان کی یہ خواہش ہے، وہ کوآپریٹ نہیں کرتے ہمارے ساتھ. دیکھیے چیٹ جی پی ٹی کا دور ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ٹولز ہر موبائل میں موجود ہیں. ہمارے ینگ اسکالر اسٹوڈنٹ کالج کا جو یوٹیوب چینل ہے، فیس بک پر اور دوسرے جو پلیٹ فارمز ہیں الحمدللہ، اس پہ یعنی بیسیوں جو ہیں وہ سینکڑوں اس میں بچوں کی ویڈیوز ہیں. تو یہ وہ بچے ہیں جن کے والدین کم از کم اتنا کوآپریٹ ضرور کرتے ہیں کہ وہ ان کو اسپیچ لکھ کر دے دیتے ہیں، یا کم از کم کوشش کرتے ہیں. بچے تو اب خود بھی لکھ لیتے ہیں، جب 6 سے لے کے 10 تک ہوتے ہیں تو الحمدللہ ہمارے ینگ اسکالر اسکول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ خود اسپیچ لکھنے کی پوزیشن میں، اتنی الحمدللہ ان کی کمپریہنشن اور ان کی جو تفہیم ہے، سوچ بوجھ ہے، وہ اس قابل ہے. تو آپ بچوں سے لکھوائیں، البتہ اس کی جو تیاری ہے وہ پھر آپ ہمیں واٹس ایپ پہ وائس میسیج کر دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بچے کو پارٹیسپیٹ کروائیں گے. اگر آپ یہ توقع کریں کہ ان کو اسپیچ یا نعت اور نظم بھی منکر بھی ٹیچر دیں، پھر اس کی تیاری بھی کروائیں، اور پھر بچے جو ہیں وہ ولنگ بھی نہیں ہیں. دیکھیے بچوں کی ولنگنیس کا بہت زیادہ تعلق ہے کہ گھر سے بھی ان کو کہا جائے اور پھر اسکول سے ان کو موٹیویٹ کیا جائے. تو انشاءاللہ تعالیٰ بہرحال ہم نے جتنے بچوں کے پیرنٹس نے اس سلسلے میں یہ مشورہ دیا ہے، ہم ان بچوں کو پہلے سے زیادہ کوشش بھی کریں گے، لیکن پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کے لیے اس بارے میں سیریسلی. اور بہت سارے بچے ایسے ہیں الحمدللہ، ان کے والدین ان کو اسپیچز لکھ کر بھی دیتے ہیں، گھر میں پریکٹس کرواتے ہیں، ان کی مائیں، ان کے مدرز، ان کے فادر جو ہیں وہ بہت زیادہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. ایسے بچوں میں الحمدللہ کانفیڈینس بھی ڈیولپ ہوتا ہے، ان کی دوسری اسکل جو ہیں وہ بھی پروموٹ ہوتی ہیں. اچھا، اس میں ایک اشکال بھی ایک دو والدین نے یہ ظاہر کیا کہ جی آپ جب نماز پڑھاتے ہیں تو شاید وہ کسی خاص مسئلے کے تحت آپ پڑھاتے ہیں، بچوں کو فورس کرتے ہیں، یا اسی طرح سے ایک دو مدرس نے یہ بھی لکھا ہمیں کہ آپ سیاسی گفتگو سے پرہیز کیا کریں، کلاسز میں ٹیچر سیاسی گفتگو کرتے ہیں. تو یہ بہرحال میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، اس میں کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے. ہر مسئلے کے، ہر نقطۂ نظر کے بچے، فیملیز کے بچے الحمدللہ ہمارے پاس پڑھتے ہیں. جس کسی نے جیسے اس کا دل کرتا ہے وہ نماز پڑھے، لیکن صرف نماز پڑھنی ہوتی ہے. اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ بھئی وہ نماز ضرور پڑھیں، اور ایک نماز وہ ہماری نگرانی میں پڑھیں. اسی طرح سے سیاسی گفتگو یہ ایک تعلیمی ادارہ ہے، یہ کوئی سیاسی پلیٹ فارم نہیں ہے. اس لیے اگر کبھی آپ کو کوئی ایسی چیز جو آپ کو یعنی انہونی لگتی ہے اور وہ آپ کو ناپسند ہو، تو آپ ہمیں فوراً وائس میسیج کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم آپ کو وضاحت کریں گے کہ ادارے میں ایسے کام نہیں ہوتے، اور اگر کہیں ایسا غلطی سے ہوا تو انشاءاللہ ہم اس کو ٹھیک کریں گے. اور کچھ والدین کو یہ بھی شکایت ہے کہ جب ہم اسکول میں جاتے ہیں تو سر ہمیں نہیں ملتے، سر پرنسپل صاحب جو ہماری بات نہیں سنتے. تو دیکھیے ہم جب اسکول میں آ جاتے ہیں، میں نے پہلے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ ہماری ذمہ پہ سب سے بڑی ذمہ داری آپ کے بچے جو اسکول میں آئے ہوئے ہیں ان کی پلاننگ، ان کی لیسن پلاننگ، ان کی مینجمنٹ، ان کے جو ایشوز ہیں، اور اسی طرح سے جو ٹیچرز نے کلاسز کو مینیج کرنا ہے، انہوں نے پڑھانا ہے، انہوں نے ٹیچنگ کرنی ہے. تو ہمارا سب سے بڑی ذمہ داری پھر یہ ہے کہ ہم آپ کے بچوں کو اٹینڈ کریں. اگر ہم آپ کو بھی، والدین کو بھی میں اٹینڈ کرنا شروع کر دوں سارا دن چھوٹی چھوٹی بات پر، فیس کا مسئلہ ہے تو پرنسپل صاحب کے پاس، یونیفارم کا مسئلہ ہے تو پرنسپل صاحب کے پاس، بچے کی شوز سیکھنی ہے تو پرنسپل صاحب سے بات کرنی ہے، بچوں کی ہیئر کٹنگ کا مسئلہ ہے تو وہ پرنسپل صاحب کہیں گے تو ہیئر کٹنگ ہم کروائیں گے، لڑکوں کی بوائز کی. تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ جس کی اسکول میں ایڈمنسٹریشن میں جو جس کی ذمہ داری ہے آپ ان سے کوآپریٹ کریں. جو کام ہم نے کہنا ہے وہی ہماری ایڈمنسٹریشن نے کہنا ہے. تو جو اکاؤنٹنٹ ہیں، جو آپ کا فیسوں کا، آپ کے یعنی ڈیوٹ کا مسئلہ ہو، وہ آپ ان سے ڈسکس کریں. اسی طرح سے بچوں کی پڑھائی کے بارے میں آپ نے کوئی ڈسکشن کرنی ہے، جب آپ ریسیپشن میں آتے ہیں تو وہ ریسیپشن پہ جو ریسیپشنسٹ ہیں جن کی ڈیوٹی ہے، ان کے پاس سارا یعنی جو ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ موجود ہے، سب چیز موجود ہے. وہ آپ کو اسی سسٹم کے مطابق آپ کو متعلقہ ٹیچر سے اگر ٹائم ہو تو وہ میٹنگ کروا دیتے ہیں، یا وہ آپ کی کمپلین نوٹ کر لیتے ہیں، اور پھر وہ ایڈمنسٹریشن کے ریکارڈ میں وہ چیز آ جاتی ہے. تو اس لیے اس میں دیکھیے پرنسپل کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہر چیز کے لیے آپ آ کے ان کو ڈسٹرب کریں، بلکہ میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں جب وائس میسیج کر دیتے ہیں تو انشاءاللہ ہم اس کا آپ کا یہ مسئلہ حل کرتے ہیں. باقی چھٹی لینی ہو یا اسی طرح سے دوسرے چھوٹے موٹے جو کام ہیں تو اس کے لیے ریسیپشن میں پورا ہمارا اسٹاف موجود ہے، آپ ان سے رابطہ کیا کریں. پرنسپل سے آپ جو ہے وہ ہماری گفتگو آپ ویڈیوز کے لیے سنتے ہیں،
تو آپ وائس میسیج کر دیا کریں، لیکن آپ بالمشافہ جو ہے وہ ملنے پر میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اصرار نہ کیا کریں۔ البتہ جب آپ کوئی ایسا مسئلہ ہو بھی تو آپ وائس میسیج پہ مجھے بتا دیں کہ میں نے آپ سے بالمشافہ ہی بات کرنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کو ہم ٹائم بتا دیں گے۔ اور آخری بات یہ کہ کچھ بچے لیٹ اسکول میں ایڈمیشن ہوتے ہیں نا، نئی کلاسز تو مارچ سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں، بچے اپریل میں داخل ہو رہے ہیں، کچھ مئی میں ہو رہے ہیں، کچھ اس کے بعد ہوں گے، تو بھی ایسے والدین سے ریکویسٹ ہے کہ جب آپ کے بچے ان کا جو پچھلا سلیبس رہ گیا، جو انہوں نے پڑھا نہیں، ان کے آنے سے پہلے پڑھا دیا گیا ہے، تو بھی آپ نے جو نمبر میں نے جو آپ کے علم میں ہے 032370808000، اس نمبر پہ آپ وائس میسج کر دیں، بچے کا نام اور کلاس مینشن کر دیں، تو ہم پچھلا جتنا کام کلاسز میں پڑھا دیا گیا ہے ابھی تک، جو آپ کے بچے کا کام مس ہے یا اس کی چھٹیاں ہو جاتی ہیں، 4 5 6 10 چھٹیاں ہو جاتی ہیں، زیادہ چھٹیاں ہو جاتی ہیں، تو وہ ہم جو مسنگ اس کا جو ہوم ورک ہے، کلاس ورک ہے، وہ ہم آپ کو اس کی PDF فائل سینڈ کر دیا کریں گے۔ تو یہ چند ایک باتیں میں نے والدین سے کرنی تھی، امید ہے اور ہمیں بڑی خوشی ہے جو PTM میں آ کے والدین نے اپنے خیالات کا، جذبات کا اظہار کیا، مشاورت سے میں نوازا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور ہمیں آپ کے بچوں کی تعلیم اور تربیت کے لیے جن مشوروں سے آپ نے ہمیں نوازا ہے اور تجاویز آپ نے ہمیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔